बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन, बात करेंगे कज़्ज़ाबा के झूठ पे। नाजरीन, जैसा कि आपको याद होगा कि गुज़िश्ता चंद रोज़ कबल तौहीन अदालत का एक केस हाई कोर्ट में था और जिसका हमें और आपको बहुत इंतज़ार था, क्योंकि जस्टिस जनाब इकबाल करोड़ों ने लाहौर के सेशन जज को पाबंद किया था कि कज़्ज़ाबा गैंग को बावर कराएं, पाबंद करें कि वो तौहीन अदालत के केस में हाई कोर्ट में हाजिर हो। 6 जनवरी 2023 को जब से बच्ची अपने वालिदैन के पास आई है, तब से आपने देखा होगा कि एक तो तारीख़ें बहुत देर देर की पड़ी हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा केस क्या कहना चाहिए कि जो मामलात एकदम उरूज पे थे, बहुत शोर था, वो थोड़ा मध्यम हो गया है, यानी थोड़ा उस पर बातें कम हो रही हैं। अच्छा, शाहिद भाई यहाँ नहीं है, शाहिद भाई यहाँ नहीं थे, वो उम्रा पे गए हुए थे, तो जाहिर सी बातें उनकी तरफ से वो उम्रा पे जो भी अपने व्लॉग्स बना रहे थे, तो एक तो तारीख़ नहीं है, तो बिला फजूल में हर वक्त तो आप एक केस पे बात नहीं कर सकते। तो दीगर जो रिपोर्टर्स हैं वो सब दूसरे टॉपिक्स पे काम कर रहे थे, हम भी दूसरे टॉपिक पे बात कर रहे थे। तो जाहिर सी बात है, बच्ची का एक ही केस तो है नहीं, मसले मसाइल तो बेशुमार हैं। हमारे पास इतनी बातें, इतने केसेस, इतनी चीज़ें हैं कि हमारे पास टाइम नहीं होता कि हम, वरना तो हर आधे घंटे में हम आपके साथ कोई ना कोई चीज़ शेयर करें, इतने मसाइल हैं। तो ऐसा हुआ कि कज़्ज़ाबा गैंग जो है वो बड़ा मुतमईन था कि शाहिद हुसैन तो कराची में है नहीं, जमाली भाई जो है उनकी सिटी कोर्ट में ड्यूटी होती है, तो वो हाई कोर्ट आएंगे नहीं। अब रही मेरा उसके जहन में नहीं था कि मैं पहुंच जाऊंगी, तो हुआ सीन ये कि मैं पहुंच गई और जो उन्होंने वहाँ पे आके झूठ बोलना था, वो झूठ उनका पकड़ा गया। वो क्या, अब उस पर जो है ना वो उछल रही है कि मैं थी नहीं। तो मैं जो इस वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, तो मैं आपको वो सारा सीन बताने के लिए हाजिर हुई हूँ। सीन कुछ इस तरह से था कि सुबह मेरा डॉक्टर से अपॉइंटमेंट था। मैंने अपने डॉक्टर से रिक्वेस्ट की थी कि डॉक्टर साहब, मुझे सुबह हाई कोर्ट असाइनमेंट पे जाना है, तो आप मुझे उस तारीख के बाद की डेट दे दें। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि नहीं, मैं निजी दौरे पे मुल्क से बाहर जा रहा हूँ, आप आ जाइएगा, मैं सबसे पहले आपको देख लूँगा। तो मैं सुबह ही अस्पताल पहुँच गई। सबसे पहले उन्होंने मुझे देखा और मेरे जहन में ये था कि केस जो है, अमूमन आपने देखा होगा हमारे जितने भी व्लॉग्स आप उठा लीजिए कि हमेशा चाय के वक्फे के बाद हुए और आराम से 12-1 बजे तक सारी चीज़ें हमें डिटेल मिल जाती थी और हम जो है वो आप तक पहुँचा देते थे। तो खैर, फिर भी उन्होंने, डॉक्टर साहब ने मुझे सबसे पहले देखा और मेरा जो कुछ टेस्ट वगैरह थे वो मुझे लिख के दिए, कुछ चीज़ें उन्होंने मेरे लिए सजेस्ट की और मैं वहाँ से ऊबर करके सीधी मैं हाई कोर्ट पहुँच गई। अब जब आपको पता है कि हाई कोर्ट के अतराफ़ में पार्किंग मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर आप गलत पार्किंग कर दो तो वहाँ से गाड़ियाँ उड़ जाती हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अब ऊबर से, करीम से चली जाऊँ। तो मैं अस्पताल से सीधे ऊबर करके हाई कोर्ट पहुँच गई। अब जनाब, जब आप यकीन करें कि हाई कोर्ट से जहाँ टैक्सी या रिक्शा आपको उतारता है, वहाँ उस हाई कोर्ट के गेट के बाहर से और कमरे अदालत तक का अच्छा खासा फासला है। तो मैं जल्दी से ऊबर से किराया वराया दे के मैं बहुत तेज़ कदमों से चलती हुई जल्दी कमरे अदालत में पहुंची। तो इत्तेफाक की बात है कि जैसे ही मैं अदालत में पहुंची हूँ, उसी वक्त इनको कॉल किया गया और मुझे एक वकील खातून थी, उन्होंने जगह दी, मैं उनके साथ बैठी। मेरा दिल बहुत तेज़ धड़क रहा था, क्योंकि समझे कि मैं तकरीबन भागती हुई जो है कमरे अदालत तक पहुँची हूँ और मेरी सांसें एकदम फूल रही थी और दिल भी मेरा धड़क रहा था। तो बस मैं बैठी हूँ और मोबाइल, जैसे मैंने आपको भी अपने पिछले व्लॉग में बताया कि मैं मोबाइल साइलेंट करके पर्स में रख लेती हूँ, क्योंकि अदालत का एहतराम हम सब पर वाजिब है। तो मैंने वो मोबाइल जो है पर्स में रखा हुआ था। अब वही मुश्किल से 2-3 मिनट की जो समाअत हुई, उसमें इनके वकील ने, जो ज़हीर की तरफ से थे, उन्होंने तौबा तिल्ला की, माफ़ी मांगी।
اس کے بعد جو ہے وہ کورٹ رپورٹر صاحب ہیں، انہوں نے وہی سب جو میں نے آپ کو اپنے ولاگ میں بتایا تھا کہ سر میں اس کو اظہار آزادی سمجھ رہا تھا اور معاف کر دیں، غلطی ہو گئی، فلانا ڈھمکانا، یہ سب اس نے بولے اور یہ پلٹا ہے۔ تو جہاں تک اگر مجھے غلط فہمی نہیں ہے جب یہ بات کر کے اور جج صاحب کا موڈ اچھا تھا اور انہوں نے اس کو معافی دے دی تو یہ پلٹا ہے، تو اس کی اور میری آئی کانٹیکٹس ہوا ہے۔ جہاں تک اگر مجھے غلط فہمی نہیں ہے، میرا ذہن میں یہی ہے کہ اس نے مجھے دیکھ لیا تھا، اور یہ اور ظہیر ان دونوں کی اتنی روح فنا ہوتی ہے نا مجھ سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے میں تو بھائی بات کرتی ہوں، موقف دو اپنا، سب کا موقف چلاتی ہوں میں، تو یہ اتنی تیزی سے نکلا۔ تو میں نے آپ کو ابھی میں آپ کو کلپ سناتی ہوں کہ میں نے کیا کہا۔ تھوڑا سا ٹائم جو ہے نا کیمسٹری آگے پیچھے ہو گئی، کیونکہ جتنی دیر میں پرس میں سے موبائل نکالتی اور ان کی ویڈیو بناتی، یہ وہاں سے رفو چکر ہو گئے تھے۔ تو ظاہر سی بات ہے میں کمرہ عدالت میں تو نہیں بنا سکتی تھی، میں تو ہمیشہ موبائل کمرہ عدالت سے باہر آ کے نکال کے بناتی ہوں اور میں ان کے پیچھے ہوتی ہوں۔ تو وہ سین مجھ سے مس ہوا، تو وہ میں نے آپ سے شیئر کیا کہ میں تھوڑی سی لیٹ ہو گئی۔ ہاں اگر میں پہلے سے جاتی تو یہ ہوتا کہ میں سیٹ پہ بیٹھتی نہیں اور میں بالکل دروازے کے پاس ہی کھڑی ہو کے ساری سماعت سنتی، اور جیسے ہی یہ نکلتے تو میں ان کی ویڈیوز بناتی اور وہ میں آپ سے شیئر کرتی۔ تو کیونکہ میرا بالکل ایسے سانس پھول رہی تھی اور میرا ایسی ہارٹ بیٹ تیز ہو رہی تھی، کیونکہ میں نے آپ کو تقریباً سمجھ لیں کہ میں بھاگتی ہوئی کمرہ عدالت میں پہنچی ہوں، کیونکہ میری سکس سینس کہہ رہی تھی کہ میں شاید آج لیٹ ہو گئی ہوں۔ حالانکہ میرا دل یہ کہہ رہا تھا کہ نہیں تم آرام سے جاؤ اور ابھی تو 11 بجے کے بعد چلے گی، لیکن میری سکس سینس کہہ رہی تھی کہ نہیں تم تیزی سے جاؤ، سین مس ہو جائے گا۔ تو میں جب وہاں پہنچی ہوں تو پتہ چلا کہ اسی وقت ان کو کال کیا ہے۔ تو جو بھی میں نے آپ سے بیان کیا اس میں کوئی جو ہے نہ چاٹ مسالہ ہے نہ جھوٹ ہے۔ کورٹ رپورٹر صاحب نے باقاعدہ معافی مانگی۔ اچھا اب قذابہ کا جلنا تو بنتا ہے، کیونکہ وہ تو مطمئن تھی اور یہ صاحب بھی مطمئن تھے کہ شاہد حسین تمرہ پہ گئے ہوئے، جمالی جو ہے وہ سٹی کورٹ میں ہوں گے اور اب کوئی آئے گا نہیں۔ جو باقی کے کچھ لوگ ہیں وہ ان کے اپنے دوست احباب ہیں، تو وہ ان کے اگینسٹ بیان دیتے نہیں ہیں، وہ ان کے اگینسٹ بات کرتے نہیں ہیں، وہ ان کے فیور میں ہی بات کرتے ہیں۔ اب میں پہنچ گئی وہ ملک الموت بن کے، تو جلنا تو بنتا ہے نا، تپنا تو بنتا ہے۔ تو پہلے دیکھتے ہیں قذابہ کا کلپ کہ وہ میرے لیے کیا کہہ رہی ہے، پھر میں آپ سے بات کروں گی۔ ابھی ڈرونی آنٹی نے کچھ دیر پہلے ایک ویڈیو بنایا جس میں انہوں نے کہا کہ بلال صاحب جو ہیں وہ کورٹ میں گئے اور کورٹ جا کر بلال صاحب نے جج صاحب کے پیر پکڑ لیے اور کہا کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کو تو یہ بھی نہیں معلوم کہ کس کے کتنے بچے ہیں۔ آپ نے سنا، قذابہ فرما رہی ہیں کہ ڈرونی آنٹی نے وہاں پہ ولاگ بنایا ہے اور جبکہ وہ تھی نہیں۔ بھائی میں پوری عدالت میں موجود تھی اور جو چیز میں نے مس کی ہے وہ میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ یہ لوگ ایسے الزام لگاتے ہیں لوگوں کے اوپر، اور جب ان سے اگر عدالتوں میں کہا جائے نا کہ آپ لوگوں پہ یہ الزام لگا رہے ہیں ثابت کریں، تو اس وقت یہ اپنی موت آپ مر جائیں گے کہ ابھی تو ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، انشاءاللہ عدالتوں میں بھی ہوں گے۔ کہہ رہی ہے کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ کو شرم نہیں آتی، آپ جھوٹ بول رہی ہیں، میرے پیچھے آپ نے دیکھا کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب اس سے کوئی پوچھے کہ تمہارے پاس کیا پروف ہے کہ کس نے مجھے کچھ کہا ہے، تمہارے پاس کیا وحی آئی ہے یا تمہاری روح اڑ کے یہاں آ گئی تھی جو دیکھ رہی تھی کہ لوگ مجھے کہہ رہے ہیں میں جھوٹ بول رہی ہوں۔ تو میں نے دیا ہوا ان کو ٹف ٹائم، یہ سمجھ رہے تھے کہ کوئی بھی ہوگا نہیں اور ہم جو ہے نا جو دل میں آئے گا وہ بول کے تبلے بجائیں گے، لیکن نجم زہرا تو ملک الموت کی طرح ہر جگہ پہنچ جاتی ہے اور اصلی بات جو ہے نا وہ نکال کے عوام کو دکھا دیتی ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور قذابہ کے جھوٹ پہ آپ نے یقیناً وہی آیت پڑھنی ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ کی لعنت ہو جھوٹوں پر اور ہم سب کی بھی لعنت ہو ان جھوٹوں پر۔ تو ناظرین ملتے ہیں پھر اگلے کسی ولاگ میں چٹپٹے میں۔ اپنا اپنے اطراف میں بسنے والوں کو بہت سا خیال رکھیے گا، خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، ظالم سے نفرت کیجیے، مظلوم کا ساتھ دیجیے۔ حق سچ جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔